अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्विक्स के तलबा साल दोम के मतवज्जे होंगे। अज़ीज़ तलबा, 1935 के एक्ट के सिलसिले में आज हमारा ये तीसरा लेक्चर है, जिसके अंदर हम इस एक्ट के मुताबिक जो सेलिएंट फ़ीचर थे, इसकी जो नुमायाँ खुसूसियात थी, उसे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ थी इसके अंदर पार्लियामेंट, और जो पार्लियामेंट थी उस पार्लियामेंट के दो चैम्बर्स थे। आपको मालूम है कि पार्लियामेंट के दो चैम्बर्स होते हैं, जिसको बाइकैमरल पार्लियामेंट कहते हैं, और बाज़ का सिर्फ एक चैम्बर होता है और उसे यूनिकैमरल कहते हैं। तो ये एक बाइकैमरल असम्बली थी जो उस ज़माने में चुनी जानी थी, और उस वफाकी मुकन्ना जो थी उसके दो चैम्बर्स थे। आपके इल्म में है कि ऊपर वाला चैम्बर जो होता है, जिसे सेनेट या ऐवान बाला के नाम से याद किया जाता है, और नीचे वाला चैम्बर जो होता है उसे ऐवान ज़री या कौमी असम्बली के नाम से याद किया जाता है। लेकिन ये नॉमनक्लेचर, ये नाम की हद तक मुख्तलिफ नामों से याद किया जा सकता है इसे। जैसे कि आजकल आप देखते हैं कि ब्रिटिश के अंदर जो कौमी असम्बली है उसे हाउस ऑफ कॉमन्स के नाम से याद किया जाता है, और जो उनका सेनेट है उसे हाउस ऑफ लॉर्ड्स कह देते हैं। और इसी तरह से अगर आप अमेरिका के अंदर चले जाएं तो वहाँ कौमी असम्बली जो है उसे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और ऐवान बाला को सेनेट के नाम से याद किया जाता है। तो वैसे ही 1935 के एक्ट के मुताबिक जो ऐवान बाला था उसका नाम रखा गया काउंसिल ऑफ स्टेट, और इस काउंसिल के कुल अरकान की तादाद 260 थी। सूबों में से 156 और रियासतों से 104 अरकान लिए जाने थे। हर रुकन की मियाद 3 साल थी, और हर साल 1/3 अरकान जो हैं सेनेट के वो रिटायर हो जाने थे, और उनकी जगह 1/3 नए मुंतखब होने थे। तो सूबों के नुमाइंदे जो चुने जाने थे वो तो ज़ाहिर है उनकी सूबाई असम्बलियाँ चुनती, और रियासतों के नुमाइंदे रियासतों के जो वाली हैं, जो प्रिंस हैं, वो उनको मुकर्रर करते। लेकिन ये याद रहे कि रियासतों के जो वालियान थे उन्होंने इस दस्तूर के अंदर शमूलियत से इनकार कर दिया था। तो आखिर में सिर्फ सूबों से जो 156 अरकान थे, जिन्हें सूबाई असम्बलियों ने चुन के भेजना था ऊपर, सिर्फ वही रह गए थे, क्योंकि वालियान रियासत जो है उसमें शामिल होने से इनकारी हो गए थे। दूसरा, वफाकी असम्बली का जो निचला ऐवान है उसे वफाकी असम्बली के नाम से याद किया गया, और ये ऐवान ज़री था, जिसे आजकल हम कौमी असम्बली भी कह देते हैं। इसके कुल अरकान की तादाद 375 तजवीज़ पाई। इनमें रियासतों में से 125 और सूबों में से 250 अरकान के लिए जाने का फ़ैसला हुआ। तो रियासतों के नुमाइंदे मुंतखब नहीं होते थे, उन्हें वालियान जो हैं वो नामज़द करते थे, और सूबों के अरकान को अवाम के वोटों से चुना जाना था। तो रियासतों के वालियों ने वफाकी असम्बली में भी अपने नुमाइंदे ना भेजे, तो इस वफाकी असम्बली की मियाद 5 साल रखी गई थी। गवर्नर जनरल असम्बली को मनसूख करने का इख्तियार रखता था, और दोनों ऐवानों के मंजूर करदा मुसव्वदात गवर्नर जनरल की तौसीक के साथ कवानीन बन जाते थे। वो किसी मुसव्वदा को मुस्तरद करने का भी इख्तियार रखता था। तो इसी तरह से एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट इसके अंदर जो था अदलिया से मुतल्लिक था। तो अदलिया के हवाले से जो उस ज़माने में आला तरीन हिंदुस्तान की सतह पर अदालत बनाई गई, वो फेडरल कोर्ट के नाम से मरकज़ी अदलिया बनाई गई, जो एक चीफ़ जस्टिस और उसके साथ 6 जज साहबान पर मुश्तमिल थी। ये अदालत सूबों में कायम हाई कोर्ट्स के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपीलें सुनती। वफाकी अदलिया के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ बरतानवी प्रीवी काउंसिल के अंदर आप अपील कर सकते थे, उसका दरवाज़ा खटखटा सकते थे। गवर्नर जनरल वफाकी अदलिया से कानूनी मशवरा मांग सकता था, अलबत्ता वो मशवरे के ऊपर अमल करे ये ऐसा लाजमी नहीं था। और एक बड़ा इंपॉर्टेंट सेलिएंट फ़ीचर इसके मुताबिक, चूँकि एक लंबा चौड़ा एक्ट था और इसके 321 आर्टिकल थे, तो एक लंबा चौड़ा एक्ट था, तो उस तनासब से इसकी नुमायाँ खुसूसियात भी ख़ासी तफसीली हो गई हैं। तो सिंध और उड़ीसा दो नए सूबे बनाए गए थे इस 1935 के एक्ट की रूह से। उड़ीसा जो है इसे बिहार से जुदा किया गया, और सिंध को मुंबई से अलग किया गया, और सूबा सिंध का मुतालबा मुसलमान मुसलसल करते आ रहे थे, और 1935 के एक्ट की रूह से इसे मान लिया गया था, जो एक अचीवमेंट थी
اور اس کا جناح صاحب نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے 14 نکات میں بھی مطالبہ کیا تھا۔ تو یہاں تک یہ جو فیڈرل سیٹ اپ تھا اس کے متعلق امپورٹنٹ آرٹیکلس ہم نے ڈسکس کر لیے۔ اب ہم چلتے ہیں صوبائی نظم و نسق کے حوالے سے، کیونکہ ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ہے وہ مرکزی سطح پہ بھی حکومت بنتی ہے، اور یہ ڈیول سسٹم ہوتا ہے، دوہرا نظام حکومت ہوتا ہے، اور پھر صوبائی سطح پہ بھی حکومتیں بنتی ہیں اور اختیارات کو تحریری دستور کے اندر مرکز اور صوبوں کے اندر بننے والی حکومتوں میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ تو اب ہم چلتے ہیں صوبائی نظم و نسق کی طرف۔ تو صوبے کے اندر جو آئینی طور پہ سربراہ ہوتا صوبے کا، اسے گورنر جنرل نامزد کرتا تھا، اور گورنر وفاقی حکومت کا صوبے میں نمائندے کے طور پہ کام کرتا، جس طرح سے اس وقت دستور 1973 کے مطابق بھی وفاق ہر صوبے کے اندر اپنا گورنر نامزد کرتی ہے۔ تو صوبے کے اندر اس زمانے میں اسے وہی مقام حاصل ہوتا جو مرکز میں گورنر جنرل کو مقام حاصل ہوتا تھا، اور گورنر کو بھی گورنر جنرل کی طرح بعض خصوصی اختیارات سونپے گئے تھے۔ گورنر کے لیے اپنے صوبے میں گورنر جنرل کے خصوصی اختیارات کے حوالے سے اسے مکمل تعاون کرنا لازم تھا۔ اقلیتوں کے تحفظ، سرکاری ملازموں کے حقوق کا تحفظ، آرڈیننس کا نفاذ اور صوبے میں امن و امان کا قیام گورنر کی امپورٹنٹ اوبلیگیشنز یا ذمہ داریوں میں شمار ہوتے تھے۔ اسی طرح صوبائی سطح پہ ایک کابینہ بھی ہوتی تھی، اور یہ ریممبر کہ 1935 کے ایکٹ میں صوبائی سطح کے اوپر 2 عملی کا خاتمہ کر دیا گیا تھا۔ تو صوبائی کابینہ ان وزراء پر مشتمل ہوتی تھی جو صوبائی اسمبلی کے اراکین میں سے لیے جاتے، اور گورنر وزراء کو نامزد کرتا تھا۔ وہ پوری کابینہ یا جس وزیر کو چاہتا سبکدوش کر سکتا تھا۔ یہ کل کے لیکچر میں بھی میں نے بتایا تھا کہ فیڈرل لیول کے اوپر گورنر جنرل اس پاور کو ایکسرسائز کرتا، اور صوبے کی سطح پہ جو صوبائی گورنر ہے، اور یہ بڑی عجیب ڈکٹوریل قسم کی پاور تھی اس کے پاس کہ وہ پہلے وزراء کو نامزد بھی کرتا ہے اور بعد میں پوری کابینہ یا جس وزیر کو چاہتا ہے اسے اس کے عہدے سے ہٹا سکتا ہے۔ وزراء ایسے ارکان اسمبلی کو بنایا جاتا تھا جنہیں صوبائی اسمبلی کے اراکین کی اکثریت کی حمایت حاصل ہوتی۔ وزراء اپنی کارکردگی کے بارے میں گورنر کے علاوہ صوبائی اسمبلی کے سامنے بھی جواب دہ ہوتے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صوبائی سطح کے اوپر صوبائی اسمبلیاں اچھی خاصی پاورفل تھیں، اس لیے کہ سوالات کے ذریعے سے اپوزیشن جو ہے وہ ایگزیکٹو کو یا منسٹر سے سوال کر سکتی تھی، اور انہیں ان سوالوں کو ایڈریس کرنا ہوتا تھا، اور یہی پوری دنیا کے اندر چیک اینڈ بیلنس رکھنے کا پارلیمانی سطح پہ ایک طریقہ کار ہے جو پوری دنیا میں اب بھی رائج ہے۔ اس کے بعد ہے صوبائی قانون ساز اسمبلی۔ اب یہاں صوبائی قانون ساز اسمبلی کے حوالے سے تھوڑی سی جو نئی بات ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہر صوبے میں قانون ساز اسمبلی بنائی گئی۔ بہار میں، اتر پردیش میں، آسام، بنگال، مدراس اور ممبئی میں 2 ایوانی صوبائی اسمبلی تھی۔ یہ نئی بات ہے، اس لیے کہ اس وقت پاکستان اور انڈیا دونوں کے اندر صوبائی سطح پہ 2 ایوان نہیں ہوتے، لیکن اس زمانے کے اندر یہ جو صوبے میں نے آپ کو بتائے ہیں ان کے اندر 2 ایوانی مقننہ تھی، اور اس کے علاوہ پنجاب میں صوبہ سرحد میں، جسے اس وقت ہم پختونخوا کہتے ہیں، اس زمانے میں اس کا نام NWFP تھا، شمال مغربی سرحدی صوبہ۔ تو صوبہ سرحد کے اندر سندھ اور اڑیسہ میں 1 ایوانی مقننہ تھی۔ تو جہاں 2 ایوان تھے وہاں ایوان بالا کا نام قانون ساز کونسل صوبائی لیول پہ، اور ایوان زری کا نام قانون ساز اسمبلی ہوتا تھا۔ تو قانون ساز کونسل کے اراکین 3 سال کے لیے منتخب ہوتے تھے، ہر سال 1/3 ریٹائر ہو جاتے اور ان کی جگہ 1/3 نئے لوگ منتخب کر لیے جاتے۔ تو مختلف صوبوں میں دونوں ایوانوں کے اراکین کی تعداد مختلف تھی۔ تو یہ اسٹوڈنٹس آپ کے لیے ایک نیا کانسیپٹ ہوگا، کیونکہ آپ نے صوبائی سطح پہ 2 ایوانی مقننہ اس وقت نہیں دیکھی کبھی، لیکن اس زمانے میں 1935 کے ایکٹ کی روح سے بعض صوبوں میں یہ رائج تھی اور بعض نئے بننے والے صوبوں میں یہ رائج نہیں تھی۔ اسی طرح پھر جداگانہ انتخابات یا سیپریٹ الیکٹوریٹ جو تھے، اس کا حق دیا گیا، اور یہ بہت امپورٹنٹ اچیومنٹ تھی مسلمانوں کے لیے، کیونکہ آگے چل کے اسی کی بنیاد پہ 1945-46 کے انتخابات ہوئے اور قیام پاکستان کی راہ ہموار ہو گئی۔ تو مسلمانوں کے لیے مرکزی اسمبلی اور تمام صوبائی اسمبلی میں جداگانہ نشستیں رکھی گئیں۔ ان نشستوں کے لیے انتخاب میں مسلمان ووٹر کی حیثیت سے ہی حصہ لے سکتے تھے، اور مسلمان ہی کینڈیڈیٹ کی حیثیت سے حصہ لے سکتے تھے۔ تو کانگریس کی مخالفت کے باوجود جداگانہ انتخابی جو طریقہ کار تھا اسے جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ تو کانگریس کو تو یہ چیز ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی، اور گاندھی جی کہتے تھے کہ یہ فرقہ